अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। डियर व्यूवर्स, आज के सेशन में हम बात करेंगे एडोबे प्रीमियर प्रो के प्रोजेक्ट सेटिंग के बारे में। तो प्रोजेक्ट सेटिंग के सेशन को मैं तीन सिंपल पार्ट्स में कवर करने की कोशिश करूंगा। पहले पार्ट में हम बात करेंगे एडोबे प्रीमियर प्रो के अंदर कुछ प्रेफरेंसेस है, उनकी क्या सेटिंग रखनी है। दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि एडोबे प्रीमियर प्रो के प्रोजेक्ट को कहाँ और कैसे इंटेलिजेंटली उसको सेव करना है। और उसके बाद थर्ड और फाइनल पार्ट में आपको बताऊंगा कि एडोबे प्रीमियर प्रो में प्रोजेक्ट कंप्लीशन के बाद यानी फाइनल करने के बाद उसको वीडियो शेप या फॉर्म में रेंडर आउट करने के बाद पीछे रहने वाले जो टेम्पररी फाइल्स हैं उनको कैसे फाइंड करना है, तलाश करना है और कैसे उसको उड़ाना है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट टू द पॉइंट। वेलकम बैक डियर व्यूवर्स। तो हम सीधा सीधा जंप करते हैं पहले पार्ट में, और वो है एडोबे प्रीमियर प्रो के प्रेफरेंस। सो अगर हम प्रीमियर प्रो को खोल लें तो अगर आप टॉप लेफ्ट पे देखें तो सेकंड फ्रॉम द लेफ्ट एडिट का बटन है, क्लिक करें तो राइट एट द बॉटम है प्रेफरेंसेस। प्रेफरेंसेस में जाएं तो किसी भी टैब को क्लिक करें, आपको प्रेफरेंसेस का पैनल खोल के दे देगा। तो हम स्टार्ट करते हैं जनरल के साथ, लेकिन ये याद रखें मैं वो जो बिल्कुल ज़रूरी है, जिनका आपका जानना ज़रूरी है और जिनके साथ आपका ताल्लुक है, कंसर्न है, उसमें मैं टच अप ऑन करूँगा। बाकी को मैं सिर्फ अगर इंट्रोड्यूस कर दिया तो ठीक, बाकी एक्सप्लेन करने की कोशिश नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे पता है कि हमारे पास बिगिनर्स भी होंगे। मैंने इसका डिफ़िकल्टी लेवल बिगिनर रखा हुआ है इस पर्टिकुलर ट्यूटोरियल का, तो उनको शायद ये समझने में थोड़ी सी दुश्वारी हो। तो ये हमने जनरल को क्लिक किया, राइट। जिस तरह बाकी सॉफ्टवेयर्स हैं, एडिटिंग एप्लीकेशंस हैं, उनके जो स्टार्टअप डायलॉग बॉक्स आता है तो उस तरह ही है, कोई ख़ास इसमें फ़र्क नहीं है। इसको किसी चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं है, माँ सिवाय जो बिन्स हैं इस पे आई वुड लाइक टू टच अप ऑन। बिन्स इन एडोबे प्रीमियर प्रो मीन्स फोल्डर और डायरेक्टरी। जिस तरह प्रोजेक्ट पैनल में बताता हूँ, ये सारे आपके बिन्स हैं, ठीक है। देखें, केसिंग बिन, ये कलर मैट्स बिन, और इसी तरीके से ये कूलर फैन बिन। तो बिन का मतलब एडोबे प्रीमियर प्रो में है फोल्डर, नॉट द रिसाइकल बिन और समथिंग एल्स। सो हम दोबारा जाते हैं एडोबे प्रीमियर प्रो में। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि बिन को मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। अगर आप मेरे ये देखें, ये मेरी सेटिंग है, ठीक है। इसको आप, ये कस्टमाइजेबल है, ये कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने जो रखा हुआ है, डबल क्लिक रखा हुआ है, ओपन न्यू टैब। फॉर एग्जांपल मैं इधर इसको डबल क्लिक करता हूं तो ये जो प्रोजेक्ट कॉपी ऑफ डिफॉल्ट, जो ये आपका प्रोजेक्ट का नाम है, कॉपी ऑफ डिफॉल्ट, ठीक है। इसके साथ ये राइट साइड पे दूसरा बना देगा, जिस तरह ये बिन इमेजेस बना हुआ है। इसको खोलेंगे तो ये इसके फर्दर राइट पे खोलेगा, तो अलग अलग ये बिन में खोलता जाएगा। जब आप इधर एक्सट्रीम पे पहुंच जाएंगे ना, तो ये इसको डबल एरो बन जाएंगे। जब मजीद यहाँ पर टाइटल को शो करने की इसका स्पेस नहीं बचेगा, जगह नहीं बचेगी, तो वो इधर स्टैक करता रहेगा जिस तरह फोल्डर के अंदर पेपर्स होते हैं। सो उसका मैं तरीका बताता हूँ कैसे उसको अनकवर करना है। डबल क्लिक विद कंट्रोल, अगर कंट्रोल को होल्ड करते हुए डबल क्लिक करें तो इसका मतलब ये है कि वो ओपन इन प्लेस, यानी वो इस तरह टैब नहीं खोलता रहेगा, बल्कि वो अपनी ही जगह पर इंडिपेंडेंटली सिर्फ उस बिन को खोलेगा। और उसके अंदर शायद हो सकता है कि आपने मजीद आपने इधर कोई सब फोल्डर रखे हुए हैं, सब फोल्डर के अंदर सब फोल्डर रखे हुए हैं, या इसके अंदर फाइल रखी हुई है, तो उससे ये एक ट्री बनाता रहेगा। जिस तरह स्कूल कॉलेजेस में आपने पढ़ा है, ट्री, उस ट्री की शक्ल इख्तियार करेगा इंडिपेंडेंटली। ओके, ये दोबारा मैं खोल के दोबारा बताता हूँ। ये अगर एल्ट को आप प्रेस करेंगे तो फिर डबल क्लिक का मतलब ये है कि ओपन इन न्यू विंडो। जिस तरह ये विंडो हमने यहाँ से अनडॉक कर दी, यानी इस सिस्टम से निकाल दी, इधर आपके सामने रख दी, तो इस तरीके से वो आपको दिखा देगा अलग सा विंडो। वो मैं खोल के दिखाता हूँ। सो दोबारा मैं बताता हूँ, डबल क्लिक ओनली मीन्स ओपन द न्यू टैब, जिस तरह ये मैंने राइट वाला बताया आपको। फिर डबल क्लिक विथ होल्डिंग द कंट्रोल बटन, ओपन इन प्लेस, ट्री वाला। और अल्ट विथ डबल क्लिक, ओपन इन न्यू विंडो। सो हम देखते हैं प्रैक्टिकली इसका क्या मतलब है। ये देखें, ये मैंने इधर खोल लिया। अभी अगर मैं, ये केसिंग है ना, इसको मैं खोलूंगा तो ये इधर टैब बनाएगा, नया टैब बनाएगा, ठीक है। ये देखें ये। फिर इसके बाद मैं ये कलर मैट को खोलता हूँ, ये खोल लिया। फिर उसके बाद कूलर फैन को खोलता हूँ, ठीक है। जीपीयू को खोलता हूँ,
پھر امیجز کو کھولتا ہوں. اب دیکھیں وہ ڈبل ایرو بن گئے. اب اس کے مزید آپ کو ادھر شو نہیں کر پائے گا, تو وہ اس کا مطلب ہے کہ ادھر فردر ایکسٹینڈیبل, یعنی اس کو یہ آپ کو اس کے اندر جو سٹیکنگ ہوئی ہے آپ کو فردر فائل ادھر بتائے گا. تو میں ایک دو اور کر لیتا ہوں, ایک مدر بورڈ کا. اچھا, اب میں اس کو کھولتا ہوں, مثال کے طور پر اس کو کھولتا ہوں تاکہ یہ مجھے بن سی نظر آ رہا ہے لیکن باقی نظر نہیں آ رہا. تو میں جب کلک کروں گا تو یہ سلٹ کر جائے گا ٹورڈز لیفٹ. لیکن اس کا کیا ہوا کہ جو پروجیکٹ کا فائل کا جو ٹیب ہے یا اس کا جو ہیڈنگ ہے یا ٹائٹل ہے وہ ہم سے ہائیڈ ہو گیا. اس کو کیسے انکور کرنا ہے اور اس کو کیسے ریویل کرنا ہے, کیسے سامنے لانا ہے, اس کے 2-3 طریقے ہیں. پہلے تو یہ جو ڈبل ایرو ہے ان کو کلک کریں تو آپ کو ٹاپ پہ یہ کاپی آف ڈیفالٹ آئے گا. یہ کلک کرنے کے بعد ادھر آ جائے گا. ٹھیک. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ایکسٹریم لیفٹ کارنر میں آپ کو یہ اسٹیپ اپ فولڈر نظر آ رہا ہے جس کو اوپر کی طرف یہ ایرو ہیڈ سے شو کیا جا رہا ہے. یہ اوپر کی طرف پوائنٹڈ ایرو کا مطلب یہ ہے کہ یہ اٹس اے چائلڈ ٹو اندر پیرنٹ ڈائریکٹری اور فولڈر, اور وہ اوپر کی طرف ظاہری بات ہے. چائلڈ نیچے ہوگا, اس کا جو پیرنٹ ڈائریکٹری ہے مین فولڈر جو ہے وہ اوپر ہوگا. سو یہ اوپر کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اس سے مزید آگے اس کے پیرنٹ ڈائریکٹری ایگزسٹ کر رہی ہے. تو اس کو آپ کلک کریں. اگر آپ نے ڈائریکٹری کے اندر ڈائریکٹری بنائی ہوئی ہے اور ڈائریکٹری کے پھر اندر ڈائریکٹری سب فولڈر بنائے ہوئے ہیں, سب فولڈر کے پھر اندر سب فولڈر بنائے ہوئے ہیں, تو ہو سکتا ہے یہ 2-3 دفعہ آپ کو کلک کرنا پڑے کیونکہ یہ اسٹیپ وائز اوپر چلتا جائے گا. لیکن چونکہ ہمارے پاس اتنا ابھی اس کے سٹیپس نہیں ہیں, تو اگر میں اس کو سمپل کلک کروں گا 1 کلک تو یہ پروجیکٹ کاپی آف ڈیفالٹ آ جائے گا سامنے. ٹھیک ہے, اس میں بس اتنا ہی میں نے بتانا تھا, کوئی خاص اس میں مزید بات کرنے والی نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسرا میں نے آپ کو یہ بتا دیا, پہلے والا ایرو والا, دوسرا یہ اسٹیپ اپ فولڈر والا, تیسرا اگر پھر بھی آپ کو یہ نظر نہیں آ رہا, دونوں آپ بھول گئے یا وٹ ایور فار اینی ریزن یو ڈونٹ وانٹ ٹو اڈاپٹ دس میتھڈ, تو تیسرا والا یہ ہے کہ ونڈوز میں جائیں اور ونڈوز کو کلک کرنے کے بعد یہ پروجیکٹ فائل جائیں تو اس میں یہ ٹاپ پہ ہوگا. جس طرح ادھر اسٹیکنگ میں ٹاپ پہ تھا تو ادھر یہ پروجیکٹ کے اندر جو مزید یہ فلائی آؤٹ مینیو ہے, اس فلائی آؤٹ مینیو میں سب سے ٹاپ پہ کاپی آف ڈیفالٹ ہوگا. کلک کریں تو یہ پھر واپس آ جائے گا. ٹھیک. ناؤ وی پروسیڈ ٹو دی نیکسٹ. اس کو میں کلوز کرتا ہوں. اچھا, اس پہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا تو میں اس کو سپیڈ اپ کرتا ہوں آگے تاکہ آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو. سو دوبارہ میں کھول لیتا ہوں. اچھا, ناؤ ڈبل کلک وتھ کنٹرول کا اوپن ان پلیس جو ٹری والا میں نے بتایا تھا وہ کیسے ہوتا ہے یہ دیکھیں. کیسنگ کو میں لیتا ہوں. ٹھیک ہے. ناؤ میں کنٹرول کو پریس کرتا ہوں اور اس کو ڈبل کلک کرتا ہوں, یہ ان پلیس کھل گیا. دوسرا ٹیب نہیں بنایا ادھر اضافی. ٹھیک ہے, اسی کو کھولیے. اگر آپ کے سب فولڈر ہوتے تو میں اس پہ کلک کرتا, اس فولڈر کے اندر مزید سب فولڈر ہوتے ہیں اور ان میں سے 4 سب فولڈر میں سے مزید ایک کو کلک کرتے تو اس کے اندر مزید فولڈرز ہوتے ہیں, تو وہ اس کا پورا ٹری آپ کو دکھا دیتا. بٹ چونکہ ہمارے پاس اور فولڈر مزید سب فولڈر ہے نہیں تو صرف اسی یہی ہے. اچھا, یہ جب آپ کلوز کریں گے تو پھر آپ کو پتہ یہ تو پھر سارا پینل اٹھ جائے گا, تو ادھر ڈبل ایرو بھی نہیں ہے. تو آپ کے پاس ابھی 2 ہی آپشن بچ گئے ہیں, یا تو یہ اسٹیپ اپ فولڈر کو دبائیں تو آپ واپس کاپی آف ڈیفالٹ پروجیکٹ میں مین ڈائریکٹری میں چلے جائیں گے, یا ونڈو سے اوپر ادھر آپ پروجیکٹ والا یہ. ٹھیک ہے, آپ ادھر سے جائیں یا اسی کو ادھر سے جائیں. ٹھیک. نا اس کو مزید ہم زیادہ اس پہ ٹائم ضائع نہیں کرتے ہیں. لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ پوائنٹ, اور وہ ہے پریفرنسز میں جنرل پہ جائیں تو وہ ہے ایلٹ کے ساتھ. ایلٹ اوپن ان نیو ونڈو, ہاؤ ڈز اٹ ہیپن. یہ اس کو میں دوبارہ ادھر کرتا ہوں. ابھی میں کنٹرول کی بجائے ایلٹ کو پریس کرتا ہوں, اور اچھا ادھر پریس نہیں کرنا, ادھر آپ پریس کرتے ہیں نا تو یہ ایسے ایڈوبی پریمیئر پرو سمجھ رہا ہوتا ہے کہ شاید آپ اس کو رینیم کرنا چاہتے ہیں. آپ نے فولڈر پہ کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے, میں ایلٹ کو پریس کر کے تو اس کو جب کرتا ہوں تو یہ فلوٹنگ یعنی انڈاکڈ شکل میں یہ ونڈو کھل جائے گا آپ کا. ہو سکتا ہے ایک ونڈو میں کانٹینٹ زیادہ ہے تو یو وانٹ ٹو فردر ایکسپینڈ اٹ, جس میں آپ سلیکشن چوز کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جب آپ اس کے باٹم پہ آپ یہ ماؤس کو لے جائیں وداؤٹ کلکنگ تو یہ ڈبل فیسڈ ایرو بن جائے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ ناؤ اٹ از فردر اسٹریچبل, کو آپ اسٹریچ کر سکتے ہیں, ادھر بھی کر سکتے ہیں, ادھر بھی کر سکتے ہیں, جو آپ کا دل کرے. ٹھیک. اس کے اوپر آئی تھنک وی ڈونٹ ریکوائر ٹو فردر ڈسکس, وی موو آن ٹو دا نیکسٹ. اپیرنس از ویری سیلف ایکسپلینیٹری. آپ اس کو لائٹر کی طرف کریں گے تو بعض لوگ لائٹ پسند کرتے ہیں, بعض لوگ ڈارک پسند کرتے ہیں. مجھے تو ڈیفالٹ جو کلر مجھے وہ پسند ہے, یہ چارکول گرے. اوکے, اس کو ڈیفالٹ پہ رکھیں, یہ ڈیفالٹ ہے. یہ ہائی لائٹ کلرز ہیں, یہ انٹریکٹیو یعنی
پیج ٹو پیج جو انٹریکشن ہوتی ہے وہ کیسے ہو, وہ لائٹر ہو, جو مین فور گراؤنڈ کا جو فار ایگزامپل پیج کا جو فور گراؤنڈ ہے, جس طرح ایڈوبی فوٹو شاپ میں آپ نے دیکھا ہوتا ہے ایک فور گراؤنڈ ہوتا ہے, ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, تو یہ فور گراؤنڈ کے لیے ہے. جو سیمپل ہے, سیمپل کو دیکھیں یہ چینج ہوتا جائے گا, موڈیفائی ہوتا جائے گا. میں اس سلائڈر کو پش کرتا ہوں ٹورڈ دا رائٹ, لیفٹ کو پل ہم یوز کرتے ہیں, رائٹ کو ہم پش. یہ میری اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. اس کو یہ دیکھیں, یہ سیمپل کو افیکٹ کر رہا ہے, باقی جو باؤنڈنگ باکس ہے اس کو افیکٹ نہیں کر رہا. ٹھیک, اس کو میں ڈیفالٹ پہ رکھتا ہوں. پھر یہ جو فوکس انڈیکیٹر ہے, فوکس اس نے کیوں نام دیا ہوا ہے کہ جو اس کا جو ایجز ہیں, مارجنز ہیں, بیک گراؤنڈ ہیں, جس طرح آپ ایڈوبی فوٹو شاپ میں جو آبجیکٹ ہوتا ہے فور گراؤنڈ میں, اس کے بیک گراؤنڈ میں جو ڈیپتھ دیتے ہیں, تھوڑا سا بلر رکھتے ہیں, یہ اس کے لیے ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھیں یہ باؤنڈنگ باکس ہو, سیمپل پہ اٹ ہیز نو افیکٹ ایٹ آل. آپ یہ باؤنڈنگ باکس کو دیکھیں, میں رائٹ کی طرف اس کو پش کروں گا تو یہ باؤنڈنگ باکس لائٹر ہوتا جا رہا ہے, اور اگر میں لیفٹ کی طرف اس کو پل کروں تو یہ ڈارک ہوتا جا رہا ہے. ویئر سیمپل اسٹل سیز دا سیم, دیر از نو چینج, اس میں کوئی موڈیفیکیشن نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, اس کو میں ڈیفالٹ پہ رکھتا ہوں. سو وداؤٹ ویسٹنگ فردر ٹائم یہ ہم آڈیو پہ جاتے ہیں. آڈیو میں دو چیزیں آپ نے دیکھنی ہے. نمبر ون تو ایک پلے آڈیو وائل اسکربنگ اور مینٹین پچ وائل شٹلنگ. یہ کیا چیز ہے یہ آپ بتاتا ہوں. یہ آپ بلکہ اس کو میں فی الحال یہاں سے اڑا دیتا ہوں. یہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا تھا, یہ مین ڈویژن ہے. یہ اس سے اوپر جو جہاں پر یہ وی لکھا ہوا ہے یہ ویڈیوز ہیں, اور یہ نیچے آڈیوز ہیں. ٹھیک ہے, یہ اگر آپ میں نے ابھی چونکہ آن کیا ہوا ہے تو یہ اسکربنگ میں ادھر یہ بار بھی نظر آئے گا, اور آپ کو کرچ کرچ کی آواز بھی آئے گی. یہ دیکھو, اس کو بولتے ہیں اسکربنگ. ٹھیک ہے, تو اس کا چیک کرنا میرے خیال میں ضروری اسی لیے ہے کہ اگر آپ نے اس کو ان چیک کیا اور آواز ادھر نہ آئی تو آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر شاید کوئی سائلنس ہے, تو میں ادھر ایک اور ریکارڈنگ کرنا چاہتا ہوں, کچھ بولنا چاہتا ہوں. ویئر ایز آپ نے چونکہ اس کو ان چیک کیا ہوا ہے, یہ سائلنٹ رکھا ہوا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اگر اس کو آپ اس کو میں آڈیو کو آف کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اب یہ کوئی بار نہیں بنے گا. دیکھیں میں اسکرب کر رہا ہوں, نہ کرچ کرچ کی آواز آ رہی ہے اور نہ یہ وہ بار بنتا جا رہا ہے. تو آپ کو یہ غلط فہمی کہیں نہ ہو کہ آپ یہ سمجھیں کہ ادھر سائلنس ہے, یعنی کوئی ریکارڈنگ نہیں ہوئی, اور آپ اس کے اوپر مزید یعنی اوور رائٹ کر دیں ریکارڈنگ, یا جو بیچ میں اڑ جائے گا, آپ کا قیمتی ڈیٹا ضائع ہو جائے گا. جبکہ دراصل آپ نے اس کو ان چیک کیا ہوا ہے, اس لیے نہیں بتا رہا آپ کو. سو ہم اس کو یہ چیک رکھیں اس کو, تاکہ جہاں تک آپ کمپلیٹلی اس کو ماسٹر نہ کریں تو آلویز پلے سیف. ٹھیک ہے, یہ جو مینٹین پچ ہے وائل شٹلنگ, یہ اگر آپ آن آف کر لیں تو اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہے, کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. اس کا صرف یہ ہے کہ یہ چونکہ وہ کہتا ہے کہ اگر آپ اس کو اپنے ہاتھ کے اسپیڈ سے اس کو فارورڈ اور بیکورڈ, یہ فارورڈ اور بیکورڈ اس کو موو کریں گے تو پچ چونکہ اگر آپ سلو کریں گے تو موٹی آواز آئے گی, اگر آپ اس کو تیز کریں گے تو یہ چیپ مانگ کی طرح تیز کرے گا. سو اس کے کمانڈس ہیں, جے کو کریں گے تو یہ بیکورڈ, یہ شٹل سے نکلا ہے. جس طرح کہتے ہیں نا کہ پیرنٹ ڈے ہے کالج کا, تو کالج بس شٹل کرے گی. شٹل کا مطلب یہ ہے کہ پک اینڈ ڈراپ کرے گی. تو جے کو پریس کریں گے تو یہ بیکورڈ موو کرے گا, کے کو پریس کریں گے تو یہ سٹاپ کر دے گا, ایل کو پریس کریں گے تو یہ فارورڈ پلے کرے گا, اور اسپیس سے میں سٹاپ کر دیتا ہوں. دس از کالڈ شٹلنگ. اور اگر آپ نے یہ کیا ہوا ہے تو آپ کو یعنی چیک کیا ہوا ہے تو آپ کو یہ پچ مینٹین کر کے دکھائے گا, اوریجنل جو پچ ہے. ٹھیک ہے, وہ والا. سو آگے ہم جاتے ہیں ہارڈ ویئر کو. آپ نے اگر سسٹم ڈیفالٹ پہ رکھ دے تو مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایڈوبے پریمیئر پرو پہ چھوڑ دیا کہ جو بیسٹ پاسبل اس کے پاس آپشن ہے, خواہ وہ مائک ہے, خواہ وہ آؤٹ پٹ کے لیے ہیڈ سیٹ ہے, تو وہ پک کرتا رہے گا. اس سے مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں. لیٹنسی بیسیکلی یہ ٹائم ڈیلیڈ رسپانس ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی ریکارڈنگ کرتے ہیں تو مائک سے آپ کے ریکارڈڈ شدہ کوئی بھی ساؤنڈ, آپ کی ووکلز ہیں یا میوزک ہے, وہ اسپیکرز میں واپس کتنی دیر میں وہ سینڈ کرتا ہے. کبھی کبھی آپ لائیو اسٹریم کرتے ہیں تو ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے, آپ ریکارڈ بھی بول بھی رہے ہوتے ہیں, اور آپ اپنا فیڈ بیک بھی سن رہے ہوتے ہیں. دس از کالڈ لیٹنسی. بائی ڈیفالٹ یہ 200 ہے, اور آپ اس کو یو کین ٹیک اٹ اپ ٹو لائک 500 اور سم تھنگ, لیکن میں نے ڈیفالٹ پہ 200 ہی ڈیلے کو رکھا ہوا ہے. ڈیلے زیادہ کرتے ہیں تو 500 پہ لے جاتے ہیں ملی سیکنڈ, اور کم رکھتے ہیں تو 200 ملی سیکنڈ. ٹھیک ہے. سو آٹو سیو پہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ آڈیو آٹومیٹیکلی سیو کر رہے ہیں پروجیکٹ کو, تو آپ سے پوچھ رہا ہے کہ کتنی منٹس کے بعد آٹومیٹیکلی سیو کرے, اور کتنے ورژنز بنائے, کتنے یعنی اس کے فولڈرز بنائے.
تو یہ لوگ 100 پہ بھی لے جاتے ہیں, بعض 50 پہ رکھتے ہیں. یہ ڈیفالٹ پہ 20 ہے تو میں نے 20 رکھا ہوا ہے, اور یہ 5 منٹس ہیں. لیکن میں نے ایک کام کیا ہوا ہے کہ اس کو میں نے ان چیک کیا ہوا ہے. الٹرنیٹیولی میں نے کیا ہوا ہے کہ چونکہ میں نے ادھر آٹومیٹیکلی تو ان چیک کیا ہوا ہے, سیو نہیں کرا آٹومیٹیکلی, تو میں نے موبائل فون پہ الارم لگایا ہوا ہے کہ 3 منٹ کے بعد یا 4 منٹ کے بعد 5 منٹ کے بعد وہ مجھے نوٹیفیکیشن دے یا مجھے الرٹ کرے کہ آپ کا سیو کرنے کا ٹائم آ گیا. تو میں یہ کنٹرول سیو سے پھر یہ دبا دیتا ہوں. مثال کے طور پر یہ کنٹرول سیو جو کی کمبینیشن ہے یہ آپ کا پروجیکٹ سیو کر لے گا, ٹھیک ہے. اور جب آپ کا الارم بجے تو آپ نے ایک چیز یہ کرنی ہے کہ اس کو سنوز کرنا ہے, یعنی اس کو آف نہیں کرنا ورنہ دوبارہ نہیں بجائے گا. سنوز کرنے کا مطلب یہ کہ آپ نے ٹیمپریرلی اس کو کوائٹ کر دیا, میوٹ کر دیا, تو وہ تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ پھر جتنا ٹائم آپ نے رکھا ہوا ہے اس کے بعد دوبارہ پھر آپ کو الرٹ کرے گا, ٹھیک. کیپچر کو ڈسکس نہیں کرتے ہیں, یہ اس مطلب یہ ہے کہ آپ کسی اور ایکسٹرنل ڈیوائس سے کیپچر کر رہے ہیں, ڈی ایس ایل آر ہے, کیمرہ ہے, کیم کارڈر ہے, یا وی سی آر ہے, یا ٹی وی ہے, واٹ ایور. کولیبوریشن مینس پروجیکٹ ود اے ٹیم, وی آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ ود اے ٹیم. کنٹرول سرفیس جس طرح آپ کا یہ, اگر میں اس کو کلوز کر دوں تو یہ جو ٹریک مکسر ہے یہ آپ کا, یہ اس کے بارے میں بتا رہا ہے کہ یہ اس کے فیڈرز ہیں, یہ اس کے پینز ہیں, ٹھیک ہے. تو میں اس کو کنٹرول ڈیفالٹ پہ رکھتا ہوں. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے یہ جو ہم نے ایڈوبی کا رکھا ہوا ہے نا, تو وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے یوکون کا, مثال کے طور پر آپ نے یوکون کا رکھا ہوا ہے یا میکی کا رکھا ہوا ہے, ٹینجنٹ کا رکھا ہوا ہے, تو اس کو آپ بیچ میں یوز کرنا چاہتے ہیں. پر ناؤ وی آر ناٹ یوزنگ اینی ادر ایکسٹرنل انٹرفیس, ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. دین دی گرافکس ہے یہ لیگیچر کے لیے. لیگیچر بیسیکلی لیٹرز کی یا الفابیٹس کی پیئرنگ ہوتی ہے جو ایک ساتھ جڑے ہوتے ہیں. لیٹرز ہو گئے, الفابیٹس ہو گئے, یا کوئی اسپیشل کریکٹرز ہو گئے. تو اس کے کئی رول ہیں. گرافٹی میں استعمال ہوتے ہیں, یعنی جو ٹیکسٹ ڈیزائن نارملی وال کے اوپر پینٹنگ کرتے ہیں. دوسرا یہ کوئی لینگویج کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, پلس کچھ اسٹائل دینے کے لیے اس کو کمبائن کرتے ہیں. سو دس از کالڈ لیگیچر. لیبلز کی طرف جاتے ہیں, سیلف ایکسپلینیٹری ہے, جس طرح یہ کلرز ہیں. تو یہ لیبلز آپ سیلف ایکسپلینیٹری ہے, اس کو مزید ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میڈیا بہت ضروری ہے. اس میں مزید آگے اس کو چینج کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, یہ خود آٹومیٹیکلی کیلکولیٹ کرتا ہے ڈراپ فریم کو ایوریج. مختلف قسم کے ویڈیوز, آپ نے مختلف قسم کے آڈیوز کو امپورٹ کیا ہوگا تو وہ آٹومیٹیکلی کیلکولیٹ کرتا رہتا ہے. یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. ایڈوبی پریمیئر پرو ڈز اٹ آل فار یو, یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اٹ. یہ جو گروئنگ فائلز ہیں اس کو آپ, یہ دونوں چیک ہوں گے, یہ دونوں چیک ہوں گے, کیونکہ ایڈوبی پریمیئر پرو بگنرز کو مد نظر رکھتے ہوئے سیف رکھتا ہے پروجیکٹ کو. اس کو آپ ان چیک کریں. ایک دن میں آپ کا پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہوگا. ڈے 1, ڈے 2, ڈے 3, ایز یو پروسیڈ فردر تو یہ گرو کرتا رہتا ہے آپ کا پروجیکٹ. تو یہ گرو کو ریفریش کرتا رہتا ہے اور ریفریش ایک فائل بناتا ہے. سو یہ بلڈز اے لوڈ اپون دا پروجیکٹ, ٹھیک ہے. تو آپ نے ان دونوں کو ان چیک رکھنا ہے. اور یہ ریزیوم پلے یہ بھی اس کی, چونکہ فردر وہ میموری فائلز بناتا ہے تو وہ آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں, یہ لوڈ بلڈ ہوگا. ہم آخر اس میں جاتے ہیں فردر. یہ ہے میڈیا کیش, اس کو لوگ میڈیا کیش بھی بولتے ہیں. سو اوریجنل اٹ از میڈیا کیش. میڈیا کیش میں دو اس کے سیگمنٹس ہیں. پہلے سیگمنٹس میں میڈیا کیش فائلز ہیں اور دوسرے میں میڈیا کیش ڈیٹا بیس. میڈیا کیش فائلز میں یہ ہے کہ یہ .cfa ہے اور .pk ہے, ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کانفارمیشن آڈیو, کنفرمیشن نہیں ہے, FIRM والا نہیں ہے, FORM. تو کنفارم کا مطلب یہ ہے ٹو کمپلائی وتھ یا ٹو ابائڈ بائی, یعنی اس کو اوبے کرتا ہوا, ٹو یا اس کو ویریفائی کرتا ہوا. کنفارم کا مطلب یہ ہے ٹو کمپلائی وتھ دی اسٹینڈرڈ رولز اینڈ لا. نارملی اس کا مطلب یہ ہے کنفرمیشن کا, ٹھیک ہے. سو آڈیو کنفرمیشن .cfa سے ظاہر ہوتا ہے. اور یہ جو آپ کو گرافک ریپرزنٹیشن نظر آ رہی ہے, دس از میڈ بائی ود دی ہیلپ آف دی پیک فائل. اگر آپ اس کو دونوں کو ڈیلیٹ کریں گے یا مینولی اس کو ریموو کریں گے, آپ کا یہ بالکل پلین ہوگا, سنگل لائن میں ہوگا. لیکن آپ کو اس کا نقصان یہ ہے کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا اس پہ ریکارڈنگ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, کیونکہ یہ گرافک آپ کو نظر نہیں آئے گا. CFA کا مطلب یہ ہے کہ CFA جب آپ امپورٹ کرتے ہیں آڈیو کو, ناٹ ویڈیو, آڈیو کو, تو یہ سیکریٹلی انڈر دی کور, انڈر دی ہینڈ آپ کو نہیں پتہ چلنے دیتا. یہ اس کو ڈیکمپریس کرتا ہے تاکہ فردر ایڈیٹنگ آپ کر سکیں. تو اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ ایڈوبی پریمیئر پرو میں کون سا ایسا وہ فیچر ہے جو کہ آپ کے ہارڈ ڈسک کو کل کرتا ہے, یعنی اس کو کھا لیتا ہے, وہ یہ CFA ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس کو آپ نے مزید اپنے مینولی چھیڑنا بھی نہیں ہے. میں ایڈوائز کروں گا کہ آپ اس کو صرف یہ ڈیلیٹ کا بٹن دبائیں. ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہ آپ کو بتاتا جاؤں کہ
दोनों मीडिया कैश फाइल्स या मीडिया कैश डेटाबेस, इन दोनों की डायरेक्टरीज आपने सी के अलावा किसी और ड्राइव पे रखनी है जो कि एसएसडी हो, वो फास्ट होता है. तो अगर आपने ये कर दिया देन यू आर रेडी टू गो, परफेक्ट है. फिर कैश फाइल्स ओल्डर देन 90 डेज या 20 डेज या वट, ये आपकी अपनी कस्टमाइजेशन है, बट लिव इट एज इट इज. अच्छा, मुझे याद आ गया अचानक सा, ये जो मीडिया कैश है ना, मीडिया कैश में ये जो डेटाबेस है, ये वाला, ये मैंने नहीं बताया आपको. डेटाबेस का मतलब ये है कि ये जब आप ऑडियो वीडियो इमेज को इंपोर्ट करते हैं तो ये एक लिंक क्रिएट करता है, लिंक की एक फाइल बनाता है, एक फोल्डर बनाता है, ताकि एडोबी प्रीमियर प्रो को याद रहे कि आपने कहाँ से, कौन से ड्राइव से कौन सी इमेज इंपोर्ट की है, या वीडियो इंपोर्ट की या ऑडियो इंपोर्ट की है. तो इसका मतलब ये है कि ये मैंने बताया, ये ऑडियो को कंफर्म करता है, ये ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन करता है, और ये इसके लिंक्स को याद रखता है. मेमोरी का है कि मेमोरी में जो है ना, एक चीज़ आपको ये बताऊं कि एडोबी का कोई भी प्रोडक्ट हो तो वो इवन नंबर को पसंद नहीं करता, यानी जुफ्त नंबर को पसंद नहीं करता, ताक नंबर को पसंद करता है. 3 हो गया, 5 हो गया, 7 हो गया, ठीक है. 1 पे काम नहीं करेगा तो मैंने 3 रखा हुआ है लोएस्ट, ठीक है. प्लेबैक, प्लेबैक में ये एनेबल जो मर्करी ट्रांसमिट है, ये बाय डिफॉल्ट ये ऑन होगा, आपने इसको ऑफ रखना है. वो इसीलिए ये होता है एक्सटर्नली कोई चीज़ आप लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं, फॉर द सेक ऑफ यूर लाइव ट्यूटोरियल ऑन यूट्यूब, आपके डिपार्टमेंट में कोई प्रेजेंटेशन हो रही है तो आप अपने मॉनिटर को केबल से आप ट्रांसमिट कर रहे हैं थ्रू एलईडी या बिगर स्क्रीन. सिंक सेटिंग नॉट रिक्वायर्ड. टाइमलाइन इज इंपॉर्टेंट एंड आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन ओनली वन थिंग. ये भी कोई खास नहीं है. वीडियो डिफॉल्ट, यानी एक वीडियो दूसरे से 30 फ्रेम्स, नॉट सेकेंड, 30 फ्रेम्स, और इसका मतलब ये 1 सेकेंड ही होगा. वो क्यों होगा मैं आपको बता. ये सीक्वेंस सेटिंग में जाएं तो आप ये देखें 29.9 से ऑलमोस्ट 30 फ्रेम बन गया, तो ये पर सेकंड है. तो इसका मतलब ये कि 1 सेकंड टाइम ये वाले 29.97 फ्रेम्स जो हैं ये 1 सेकंड टाइम लेंगे. तो ये भी एक आपका एक इसका एक और भी एप्लीकेशन है, वो मैं आपको बताता हूँ ये टाइमलाइन वाले में. दोबारा हम इसको खोल लेते हैं टाइमलाइन को. अच्छा, इसमें ये चीज़ जो नोट करने वाली है, जो आपको से रिलेटेड है, जो बहुत क्रुशियल है, वो है ये स्टिल इमेज वाला. नाउ ये बाय डिफ़ॉल्ट तो अभी जो है डिफ़ॉल्ट में ये 5 सेकंड होगा, लेकिन हो सकता है आपने कहीं 2 घंटों की एक वीडियो बनाई, डॉक्यूमेंट्री बनाई, प्रेजेंटेशन बनाई, जिसमें आपने ये एस्टैब्लिश कर लिया, आपने अखज़ कर लिया कि यार मुझे हर 20 सेकंड के बाद 12 सेकंड के लिए मैंने बोलना है. तो वो यानी आपके पास तो आप इंपोर्ट करेंगे, तो मिसाल के तौर पर ये मैंने कोई इमेज इंपोर्ट कर दिया, मिसाल के तौर पर ये वाला, ठीक है. नाउ ये 6 है, ये 4 है, बीच में ये 5 है, ठीक, ये 5 वाला आ गया, ठीक. नाउ अभी आप कहते हैं कि मैंने तो 12 सेकंड के लिए बोलना है यहाँ तक, तो आप इसको स्ट्रेच करते रहेंगे, और अगर आपने कैलकुलेट कर लिया तो आपके पास लेट से आ गए 630 टाइटल्स आ गए. वॉइस ओवर के लिए कोई आपको टाइम चाहिए 12 सेकंड, तो आप इसको हर एक को पुल करते रहेंगे, आपकी ज़िंदगी इधर ही गुजर जाएगी. सो इसका बेस्ट आसान तरीका ये है कि जब आपने एवरेज टाइम निकाल लिया कि लेट से मेरा 12 सेकंड मुझे चाहिए हर एक टाइटल या इमेज के लिए, तो आप क्या करें कि इसके अंदर जो ये वाला है ना, ये टाइम लाइन में जो ये टाइम दिया हुआ है, ये आप 12 सेकंड कर दें, ठीक है. लेकिन एक चीज़ आपने याद रखनी है कि इसकी जो एप्लीकेशन है या ये जो अप्लाई होगा वो फ्यूचर में जब हम इंपोर्ट करेंगे उस पर होगा. मिसाल के तौर पर अब इसको मैं दोबारा इंपोर्ट करता हूं या इसको करता हूं, तो ये फर्दर ये 5 हमने चेंज कर दिया, उधर 12 कर दिया, 12 सेकंड, लेकिन इट स्टिल स्टेज ऑन 5 सेकंड. सो व्हाट इज द सॉल्यूशन? ये मैं इस पिक्चर को मैं इंपोर्ट करता हूं, ठीक है, ये आ गया. अब मैं जब ये इंपोर्ट करूंगा तो ये 12 सेकंड का होगा, ये देखते जाएं, ठीक है, ये 12 पे आ गया. नाउ आपने ये देख लिया कि न्यू इंपोर्ट में ये 12 सेकंड का हो गया, लेकिन पुराना वाला जितने भी हैं, मतलब ये बड़ी अजीब सी चीज़ है कि आपने पुराने वाले को जब देखा तो वो ये 5 सेकंड का है, जो अभी आप इंपोर्ट कर रहे हैं मॉडिफिकेशन करने के बाद, चेंजिंग के बाद, वो 12 सेकंड वाला है. सो घबराने की कोई बात नहीं है. इसको अगर आप करना चाहते हैं तो इसको राइट क्लिक करें, राइट क्लिक मैंने किया, और इसका जो स्पीड एंड ड्यूरेशन है इसके ऊपर आप क्लिक करें, तो ये आपके पास आ गया. ये इसको मैं करता हूं. अच्छा, ये 5 था, आपके पास इधर आ रहा है 429.
What is the difference? Why is this difference of the digits? यहाँ पर ये 5 था, उधर जब हमने प्रेफरेंसेस में देखा तो इमेज की जो ड्यूरेशन थी वो 5 सेकंड थी, यहाँ पर शो कर रहा है 4.29. ये जो 00 है ये है आवर्स के लिए, ये है मिनट्स के लिए, ये है सेकंड्स के लिए, ये है फ्रेम्स के लिए. ठीक है, आवर्स, मिनट्स, सेकंड्स एंड फ्रेम्स. ठीक है, अब आप को ये नज़र आ रहा है तो मैं ये बताने इसका हल ये है कि ये समझने की जो सोल्यूशन है वो ये है कि ये 4 जो है ये सेकंड्स हैं और 29 फ्रेम्स हैं. तो 29 फ्रेम भी 1 सेकंड टाइम ले रहा है, तो उसने 1 सेकंड इसको दे दिया और 4 सेकंड इधर रख दिया, टोटल 5 हो गए. सो दिस इज़ व्हाट द डिफरेंस इज़. ठीक है, अब इसको आप 0 पे कर दें. मिसाल के तौर पर मैं ये भी कर सकता हूँ, इधर डायरेक्ट आप 12 कर दें. ठीक, अब आप इसको देखते जाएं, ये देखें मॉडिफाई हो गया. ये वही चीज़ है, वही फाइल है, लेकिन इधर टाइमलाइन पड़ा हुआ है, इधर मैंने इसको इधर मॉडिफाई कर दिया. इस वाले को आप इस पे क्लिक करें, वो मैंने इधर क्लिक किया हुआ था, इधर आप क्लिक करें तो इधर आप इसको मॉडिफाई करें, वही चीज़ है, कोई अंग्रेज़ी नहीं है. इसको मैं 00 पे करता हूँ और इसको मैं 12 पे करता हूँ. ठीक है, एंड जस्ट सी, इसको मैं 00 करता हूँ, जस्ट सी. ठीक है, ये 12 आ गया. अच्छा, ये आपने ख्याल करना है कि जब भी आपको ये, खैर मैं टाइम लाइन में डिटेल में आपको बताऊंगा कि ये रेड लाइन क्यों बनती है और ये बीच में ये थोड़ा सा फ़र्क क्यों आ रहा है. वो ये है कि अगर इसको आप ऐसे कर देना, ये सिर्फ आपकी सिखलाई के लिए, ये इस पर्टिकुलर सेशन का हिस्सा नहीं है, बट चूंकि ये ऐसी, मैंने कहा कि मैं कहीं भूल जाऊं, शायद दोबारा याद ना आ जाए. ये इसको मैग्नेट को आप ऑन करें तो ये स्नैप करेगा, ये स्नैप कर दिया. ठीक है, ये तीनों अब एक उसमें आ गए. ये जब आप फॉर एग्जांपल ये ऐसे है ना, तो ये सिर्फ आपने प्ले हेड को उधर रखें, ये टक करके ये लग जाएगा, बीच में ये फर्क नहीं रहेगा, बिल्कुल सिमेट्रिकल रहेगा. सही है. और ये जो आपको नज़र आ रहा है ना, ये रेड, ये इसका ताल्लुक है, ये आपसे ये कह रहा है कि आपको इसको रेंडर करने की ज़रूरत है. बिकॉज अगर आप रेंडर नहीं करेंगे तो एक तो ये ट्रू फ्रेम आपको नहीं बताएगा, इसकी जो असल शक्ल है इधर, ये आपको नहीं बताएगा. और तीसरा ये कि जब आप इसको रेंडर करेंगे तो इसमें ये थोड़ा स्ट्रगल करेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा. नाउ एक तो मैंने बहुत स्टार्ट वाले लेसन में बताया था कि जब भी आप कोई चीज़ फ़ोटो या वीडियो इंपोर्ट करते हैं तो आप अपने ये तावीज़ बना के अपने साथ बांध लें कि उसको सेट टू फ्रेम साइज़ करना है. ठीक है, तो वो जब आप, तो आपका जो प्रोजेक्ट की सेटिंग है ये उसके साथ ये सेट करता रहेगा. और इसका जो मतलब ये जो ब्लैक बाउंड्रीज बन रही है, तो इसका हल ये है कि ये मैंने चूँकि लेटर के लिए ये टॉपिक रखा हुआ था, बट चूँकि अभी आ गया है, अभी क्या करें, मजबूरी है. तो ऑटो फ्रेम, ये ऑटो फ्रेम को आप पकड़ के लेफ्ट माउस बटन को होल्ड करते हुए और इसके ऊपर ड्रॉप कर दें, तो ये ऑटोमेटिकली आपके जो मार्जिन्स हैं ब्लैक वाले, ये इसको रिमूव कर देगा. और आप फर्दर इसकी मज़ीद की सेटिंग है वो आप कर सकते हैं. मिसाल के तौर पर मैं इफेक्ट कंट्रोल में चला गया, ये मैं स्केल को कम करना चाह रहा हूँ, तो यूनिफॉर्म स्केल को उड़ा दें. और ये देखें आप, मतलब ये आपने ये देखना है कि जो आपको बेहतर लगे आप इसको मज़ीद सेट कर सकते हैं. लेकिन रिफ्रेम ने आपका, जो मैंने बताया ना ऑटो फ्रेम, उसने आपके जो बॉर्डर्स हैं उसको उड़ा दिए. मिसाल के तौर पर ये बॉर्डर उड़ गए. अभी आप इसको बेशक इसकी हाइट छोटी करें थोड़ी सी, ठीक है, या इसके विड्थ को आप अगर आप कम करते हैं, तो आपने ये दोनों देख लिया कि जो फर्दर एडजस्टमेंट आप इधर से करेंगे. ठीक है, इसको ऊपर कितना इसको विड्थ देना है, कितना इसको हाइट देनी है. एक और तरीका इसका ये है कि अगर ये इस तरह, जिस तरह भी आइडियल है, फिर भी क्योंकि अगर मैं इसको बॉर्डर को ख़त्म करता हूँ तो ये बिल्कुल स्ट्रेच हो जाता है, बुरा लग रहा है. अगर मैं इसको, ये मैं समझता हूँ कि यार ये आइडियल है, ठीक है, इसकी हाइट बिल्कुल आइडियल है, लेकिन ये फिर भी इसका ब्लैक मार्जिन रहता है, क्योंकि ये तो प्रोपोर्शनली करेगा ना. ये जब इसको ख़त्म करूँगा तो ये स्ट्रेच करेगा और ये तस्वीर बुरी लगेगी. उसका हल ये है कि आप एक कलर मैट, चूँकि मैंने ऑलरेडी लिया हुआ एलेट से, मैं आपको ये कलर मैट बताता हूँ. इस केसिंग को मिसाल के तौर पर ये आप इसको ये ले लें, इसके अंदर रख लें, इसके पीछे रख लें, आपका मसला हल हो गया. ठीक है. सो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, और वो है ट्रिम की ज़रूरत नहीं. ट्रांसक्रिप्शन जो है ना, ये लेटर स्टेज पे आएगा. जब आप इंग्लिश में बोलेंगे, कुछ ट्यूटोरियल बनाएंगे, वट एवर यू वांट टू डू, एक्सप्लेन कोई चीज़ कर रहे हैं, तो जब आप इसका ये ट्रांसक्रिप्शन ऑन करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसका टेक्स्ट बनाता रहेगा वो.
تو جو نارملی آپ ادھر کیپشنز دیکھتے ہیں سب جو اس کو سب ٹائٹلز بھی بولتے ہیں سبز بھی بولتے ہیں وہ ادھر فلیش کرتے رہیں گے جو آپ بولتے رہیں گے تو وہ فلیش کرتا رہے گا ٹیکسٹ فارم میں. لیکن اس میں ایک چیز آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ اس میں چند لینگویجز ہیں جو کہ اویلیبل ہیں اور انگلش بائی ڈیفالٹ ہے. ہندی یا کوئی ایسی اور چیز جو آپ کرنا چاہتے ہیں کچھ ایسے لینگویجز ہیں یعنی لمیٹڈ ہیں زیادہ نہیں ہے. یہ نہیں کہ آپ پشتو میں بولنا شروع کر دیں یا ہند کو میں بولنا شروع کر دیں وہ ادھر آپ کے لیے ٹرانسکرائب کرے گا. نو آپ اس میں دیکھ لیں جو بھی اپلیکیبل ہوگا. انگلش ویسے بائی ڈیفالٹ ہے. اگر آپ کو کوئی ایسی لینگویج چاہیے جو کہ ادھر آپ کے پاس انسٹالڈ نہیں ہے اور آپ کو اس میں چاہیے تو وہ آپ کو CC جو کریٹو کلاؤڈ ہے اس میں آپ کو بائی کرنا پڑے گا. اگر مجھے کہیں مل گیا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا. مجھے چونکہ اس کی ضرورت نہیں پڑی خاص. میں اگر ضرورت پڑی بھی تو میں اردو کو خود لکھتا ہوں اور انگلش کو میں ادھر لائیو بیان کرتا ہوں. کوئی اس میں مجھے ضرورت نہیں پڑتی ہے. تو اگر آپ کوئی ہندی یا کوئی اور نارویجین یا کوئی فرینچ یا کوئی اس طرح کی لینگویج چاہیے تو وہ آپ کو بائی کرنا پڑے گی اور میں خود دیکھتا ہوں. اگر مجھے مل گیا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا. سو ود دس وی کم ٹو دی اینڈ آف دا فرسٹ پارٹ آف دی سیشن. کہ وہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے میں اس لیے اس کو یہاں پر ختم کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں 36 منٹ بن گئی ہے تو آئی ووڈ لائک ٹو اینڈ اٹ ہیئر تاکہ آپ بور نہ ہو. And till the next part of the second part, which is where and how to save the Adobe Premiere Pro project intelligently. لوگ شکایت کرتے ہیں کہ یہ Adobe Premiere Pro crash کرتا ہے and blah blah blah. آج تک کبھی بھی میرا ایک سافٹ ویئر بھی کوئی اپلیکیشن میرا آج تک کریش نہیں ہوا. نہ سسٹم فریز ہوا نہ ہینگ ہو گیا نہ میرا کوئی اپلیکیشن کرپٹ ہوا نہ کبھی یہ کوئی میل فنکشن اس نے کیا. وہ اس لیے کہ میں غور سے سارے اس کے مینولز اس کے ڈوز اینڈ ڈونٹس پڑھ کے دیکھ کے ایکسپیرینس کر کے پھر میں اس کو ہینڈل کرنا شروع کر دیتا ہوں.